बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हर मोमिन का ये अकीदा है कि अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों पर उठाया है, जिंदा उठाया है और उनकी मौत वाक़ई नहीं हुई है। और ये बात मुसलमानों का हर गिरोह मानता है, सिवाय कादियानियों को छोड़कर, बल्कि वो तो मुसलमान ही नहीं है। लेकिन कुछ लोगों ने कुरान के ज़रिए ये साबित करने की कोशिश की है कि ईसा अलैहिस्सलाम की मौत वाक़ई हो चुकी है, नाउज़ुबिल्लाह, और वो क़यामत के नज़दीक वापस नहीं आएंगे। ये सिर्फ झूठी रिवायतें हैं, क्योंकि वो लोग हदीस पर यकीन नहीं करते, हदीस को झूठा कहते हैं और सिर्फ कुरान की ही बात मानते हैं और कहते हैं कि कुरान ये कह रहा है कि ईसा अलैहिस्सलाम की मौत वाक़ई हो चुकी है और उनके वापस आने का जिक्र सिर्फ हदीस में मिलता है। कुरान साफ कहता है कि उनकी मौत वाक़ई हो चुकी है। अगर कादियानी या गैर मुस्लिम ये बात कहें तो समझ में आता है कि चले ठीक है, उनका तो काम ही है इस्लाम को बदनाम करना, अहदीस पर शक करना। लेकिन अगर कोई मुसलमान समझदार इंटेलेक्चुअल इंसान ऐसी बात कहे तो समझ में नहीं आती। और इस बात में लोग सबसे ज़्यादा जिसकी दलील देते हैं, जिसकी बात मानते हैं, वो है गामदी साहब। इन्होंने कुरान के ज़रिए ये साबित करने की कोशिश की है कि ईसा अलैहिस्सलाम की मौत वाक़ई हो चुकी है और वो दोबारा वापस नहीं आएंगे। तो ज़रूरी है कि अगर कोई इंसान हदीसों को नहीं मानता तो कुरान के ज़रिए ही साबित किया जाए, क्योंकि कुरान में तो हर बात का जवाब है। तो इंशाअल्लाह हम कुरान के ज़रिए ही इस बात को देखेंगे कि क्या कुरान वाकई ऐसा कहता है। पहले आप ये क्लिप देखें, फिर बात करते हैं इंशाअल्लाह। इससे पहले भी इक्का दुक्का अहले इल्म की बात कहते रहे हैं। खुद हमारे यहाँ अल्लामा इकबाल ने बड़ी वजाहत के साथ इसको बयान किया है, बल्कि बहुत इज़ान के साथ और इसरार के साथ बयान किया है। मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी ने बयान किया है और बाज़ लोग भी बयान करते रहे हैं। ताहम अगर फ़र्ज़ कर लीजिए पहली बारी ये बात कही जा रही हो, देखना चाहिए दलील क्या है उसकी। मेरे नज़दीक कुरान मजीद ने उनके मामले में पूरी तदरीज के साथ एक एक मरहले को बयान कर दिया। ज़ुबान का सादा उसूल ये है कि अगर एक बात एक जगह इजमाल में कही गई है और दूसरी जगह उसकी तफसील है, तो तफसील को इजमाल की रोशनी में नहीं समझा जाएगा, इजमाल को तफसील की रोशनी में समझा जाएगा। ये एक मुसल्लमा उसूल है। बल रफ़अल्लाह अलैह इजमाल है, तफसील क्या है? वो जो सूरह आल इमरान में है, इन्नी मुतवफ़िक व राफ़िउ का इलैया व मुताहिरु का मिनल लज़ीना कफ़रू व जाइलुल लज़ीना नत्तबऊ का फ़ौक़ल लज़ीना कफ़रू इला यौमिल क़ियामा। इसमें आप ये देख लीजिए क्या बयान किया गया। इन्नी मुतवफ़िक, मैं तुझे वफ़ात दूँगा। जो वफ़ात के मानी होते हैं वही मैंने बयान कर दिए। मारूफ़ माने बेलिसान अरबियन मुबीन, कोई अपनी तरफ से कोई तावील भी नहीं की। इन्नी मुतवफ़िक यानी इसमें जो लोग मुझ पर तनकीद कर रहे हैं वो तावीलात कर रहे हैं, मैं तो सही लफ्ज़ जैसे बयान हुआ है वैसे ही तर्जुमा कर रहा हूँ। इन्नी मुतवफ़िक, मैं तुझे वफ़ात दूँगा। राफ़िउ का इलैया, वफ़ात का तर्जुमा तो कुरान मजीद की बाज़ आयात में वफ़ात नहीं है, मौत नहीं हुआ, करीना चाहिए होता है। उसकी वजह यह है कि जो लफ्ज़ भी अपने मजाजी मफ़हूम में मारूफ़ हो जाए, जैसे मसलन उर्दू ज़ुबान का लफ्ज़ है इंतकाल। अब जब मैं बोलता हूँ मेरे वालिद साहब का इंतकाल हो गया, तो इसमें इंतकाल उनका लाहौर से मुल्तान हो गया है, इसके लिए करीना चाहिए होता है। तो जहाँ करीना होगा वहाँ ज़ाहिर है कि लफ्ज़ अपने मानी से हट जाएगा। लेकिन जब करीना नहीं होगा, कोई करीना बाहर से नहीं आता, उसको कलाम के अंदर से होना चाहिए, तो वहाँ उसको सही मानी में लिया जाएगा। तो इन्नी मुतवफ़िक का मैं वही तर्जुमा करता हूँ कि जो अगर आपके जहन में पहले से कोई चीज़ मौजूद ना हो और आप इस आयत को पढ़ेंगे तो आप भी करेंगे, मैं तुझे वफ़ात दूँगा। राफ़िउ का इलैया, जब वफ़ात के बाद कहा जाए कि उठा ले जाऊँगा, तो ज़ाहिर बात है कि फिर वफ़ात के बाद ही उठा ले जाने पर उसका अमल किया जाएगा। ये मैंने वाज़े कर दिया कि राफ़िउ का इलैया के अल्फाज बुलंदी दर्जात के लिए इस्तेमाल नहीं हो सकते, फिर इला का सिला नहीं आना चाहिए था। जब ये आ गया है तो उठाना ही है। ये बिल्कुल ऐसे है, वालिद साहब की वफ़ात हो गई, अब उनको उठा ले गए हैं। किसको उठा ले गए हैं? ज़ाहिर है कि मैयत उठा के ले गए हैं, जनाजा उठा के ले गए हैं। तो जब वफ़ात के बाद आप ये लफ्ज़ बोलेंगे तो आपसे आप उसकी तखसीस हो जाएगी। मैंने भी उस मानी में लिया है। मुताहिरों का मिनल लज़ीना कफ़रू नजात के मानी में है, यानी इन मुनकिरों से तुझे नजात दूँगा। व जाइलुल लज़ीना तबऊ का फ़ौक़ल लज़ीना कफ़रू इला यौमिल क़ियामा। ये उनकी वफ़ात के बारे में मेरा नुक्ता नज़र है। कोई एक रिवायत भी ऐसी नहीं है कि जो मेरे इस नुक्ता नज़र के ख़िलाफ़ हो, तो इसलिए इसमें तो हदीस का हवाला देना ही नहीं चाहिए। उलमा की आरा हैं, उन्होंने एक ख़ास राय कायम की है, वो तावीलात हैं जो वो कर रहे हैं। तो असल में तो जवाब उनको देना चाहिए कि तावीलात कैसे कर रहे हैं वो। यानी मेरी तो बात बिल्कुल सादा, बहुत सीधी, जैसे कुरान ने बयान किया मैंने सादगी से उसका तर्जुमा कर दिया। मैं उसकी कोई तावील करने के लिए तैयार नहीं हूँ। ये पहला आपका मुकदमा है। दूसरी चीज़ ये है कि उनके दोबारा आने के बारे में रवायात है, यकीनन है, मैंने वो रवायात बयान कर दी हैं अपनी किताब में। उसके बाद उसके बारे में कुछ सवालात उठाए हैं। रवायात के बारे में मुसल्लमा उसूल है
کہ جب سند کے لحاظ سے آپ دیکھ لیتے ہیں کہ ان کے راوی سے کہاں ہے، جب آپ کو معلوم ہو جاتا ہے کہ ان کی سند متصل ہے اور آپ کو معلوم ہو جاتا ہے کہ حفظ و اتقان کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ تھوڑی دیر کے لیے مان لیا جاتا ہے، اگرچہ ان معاملات میں بھی بہت سے محققین نے سوالات اٹھا دیے ہیں، اور ان سوالات کا بھی کوئی طویل نشست ہو تو میں ذکر کر سکتا ہوں، بتا سکتا ہوں کہ کیا کیا سوالات انہوں نے اٹھا دیے ہیں، لیکن تھوڑی دیر کے لیے مان لیجئے کہ سند کے لحاظ سے کوئی سوال نہیں۔ آگے پھر محدثین کا قائم کردہ اصول، اور بالکل ٹھیک ہے کہ یہ دیکھا جائے گا کہ کسی روایت میں جو بات بیان ہوئی ہے کہ اب قرآن اس کو قبول کرتا ہے، تو میں نے قرآن کے حوالے سے کچھ سوالات اٹھائے ہیں، اور جو لفظ استعمال کیا ہے وہ میری کتاب میزان کو نکال کے وہ دیکھ لیں، وہ یہ ہے کہ جب میں قرآن مجید کی روشنی میں ان کو دیکھتا ہوں، وہ بتا دی ہیں میں نے چیزیں ساری کی ساری، اگر آپ کہیں گے تو میں اس کا اعادہ کر دوں گا، اور یہ کہا ہے کہ اس کے بعد میرے نزدیک یہ روایات محل نظر ہے۔ محل نظر کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ قرآن کی روشنی میں جو بات سمجھ میں آ رہی ہے ان کے اوپر دوبارہ غور کرنا چاہیے۔ چلے ہم غامدی صاحب کی بات مانتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اجمال کی جگہ تفصیل دیکھی جائے گی، لیکن کیا تفصیل صرف ایک آیت کی دیکھی جائے گی؟ کیا قرآن میں کہیں اور اس بات کو تفصیل سے ذکر نہیں کیا گیا؟ کیا گیا ہے، بالکل کیا گیا ہے، بس ہم لوگوں نے غور نہیں کیا۔ پہلے بات کرتے ہیں سورۃ آل عمران کے بارے میں۔ اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو بات کہہ رہے ہیں انی متوفیک، یہاں پر لفظ استعمال ہوا ہے توفی، اور توفی کے معنی موت کے نہیں آتے۔ قرآن میں جتنی بھی جگہ پر موت کا ذکر کیا گیا ہے وہاں پر موت یا پھر قتل کا الفاظ ہی آیا ہے، کہیں بھی وفات کا نام آیا ہی نہیں۔ توفی کے معنی موت کے آتے ہی نہیں۔ توفی کے اصل معنی جو ہوتے ہیں، آپ ڈکشنری دیکھیں آپ کو سمجھ میں آئے گا، اس لفظ کے معنی ہوتے ہیں کسی چیز کو واپس لینا، وصول کرنا۔ تو بیسیکلی یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں تجھے واپس بلاؤں گا۔ لیکن چلے ہم آپ کی بات مان لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہاں پر موت کا ذکر ہے، لیکن آپ ذرا یہ بتائیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کی موت کے بارے میں جو ذکر ہے کہ ان کی موت کیسے ہوئی، یہ آپ کو کہاں سے ملا؟ میرا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم کہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کی موت واقع ہو چکی ہے تو ہمیں یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ ان کی موت کیسے ہوئی ہے۔ اور جتنی بھی روایتیں ہیں، جتنی بھی باتیں ہیں، چاہے وہ کرسچن کے یہاں پر چاہے وہ یہودیوں کے یہاں پر، سب ایک ہی بات کو مانتے ہیں کہ ان کو سولی پر چڑھا کر مارا گیا، ان کی موت سولی پر ہوئی۔ کیا اس کے علاوہ اور کہیں کچھ اور مینشن ہے؟ جو بھی یہ مانتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی موت ہو چکی ہے وہ یہی کہتا ہے کہ سولی پر چڑھا کر ان کو مارا گیا، لیکن قرآن اس بات کا صاف انکار کر رہا ہے۔ جو بات غامدی صاحب نے کہی کہ تفصیل دیکھی جائے گی، چلے ہم بھی ایک آیت کی تفصیل دیکھتے ہیں۔ یہ ہے میرے سامنے سورۃ النساء، اور اس کی آیت ہے آیت نمبر 157۔ اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ، کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اللہ کے رسول عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا ہے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرما رہے ہیں وَمَا قَتَلَهُ وَمَا صَلَبُهُ، یعنی انہوں نے نہ اس کو قتل کیا ہے اور نہ ہی سولی پر چڑھایا ہے۔ تو اگر قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ ان لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھا کر نہیں مارا، سولی پر چڑھایا ہی نہیں، تو ان کی موت واقع کیسے ہوئی؟ اس کی تفصیل کہاں سے ملے گی ہمیں؟ کیونکہ تفصیل دیکھی جائے گی تو تفصیل ہمیں چاہیے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی موت کیسے واقع ہوئی۔ آگے چلیں، وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ، اور جن لوگوں نے اس میں اختلاف کیا، لفی شک من، وہ اس میں شک میں پڑے ہوئے ہیں، ما لهم به من علم الا اتباع الظن، کہ ان کو اس کا کوئی علم ہی نہیں ہے سوائے اس کے کہ ان کے گمان کے علاوہ، کہ یہ صرف ان کا گمان ہے کہ انہوں نے اس کو قتل کر دیا۔ وما قتلہ یقینا، اور یقیناً انہوں نے اس کو قتل کیا ہی نہیں، یعنی یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ یقین سے کہہ رہے ہیں۔ تو یہاں پر ہمیں ایک کانٹیکس مل گیا کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا گیا اور سولی پر چڑھا کر ان کو مار دیا گیا، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اس کو سولی پر چڑھایا ہی نہیں، یعنی نہ تو سولی پر چڑھایا نہ کسی اور طریقے سے قتل کیا۔ آگے آیت نمبر 158 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسی کانٹیکس میں آگے بات کر رہے ہیں، بل رفعہ اللہ الیہ، بلکہ اللہ نے اسے اپنی طرف اٹھا لیا۔ پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہے ہیں وما قتلہ یقینا، انہوں نے اس کو قتل کیا ہی نہیں، نہ سولی چڑھائی نہ قتل کیا۔ تو یہاں پر پورا کانٹیکس آ گیا اس بات کا کہ نہ تو انہوں نے قتل کیا نہ سولی پر چڑھایا، بلکہ اللہ نے اٹھا لیا اپنی طرف۔ یہ پوری تفصیل مل گئی ہمیں اس بات کی۔ تو پہلی بات، سورۃ آل عمران میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو لفظ استعمال کر رہے ہیں وہ موت کے لیے آتا ہی نہیں۔ میری گارنٹی ہے کہ یہ الفاظ آپ موت کے لیے قرآن میں کہیں اور دکھا دیں،
موت کے لیے ہمیشہ موت کا یا قتل کا الفاظ آیا ہے، توفی کا الفاظ کہیں آیا ہی نہیں ہے، اور اس کے اصل معنی جو ہیں وہ وصول کرنے کے یا واپس لینے کے ہوتے ہیں۔ اور پھر ہم نے آپ کو آگے کانٹیکسٹ بھی دکھا دیا اس بات کا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کس طرح پوری بات سمجھا رہے ہیں۔ تو اب جب وہ اللہ کی طرف اٹھا لیے گئے ہیں تو ہم یہاں پر اس حدیث کو پیش کریں گے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر کہا ہے کہ اللہ کی قسم تم میں عیسیٰ ابن مریم اتریں گے۔ آپ کی بات صحیح تھی کہ اگر کوئی حدیث ہم دیکھتے ہیں اور قرآن کچھ اور کہتا ہے تو ہم پھر اس حدیث کو پھر سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن یہاں پر تو قرآن جو کہہ رہا ہے حدیث اس کی وضاحت کر رہی ہے۔ یہ ہے وہ قرآن جو ہر بات کا جواب ہے۔ کچھ لوگ حدیثوں کو نہیں مانتے ہیں، حدیثوں پر شک کرتے ہیں، لیکن یقین کریں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی حدیثیں بیان کی ہیں وہ سب سچ ہو رہی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کے بارے میں امت کو آگاہ کیا تھا، وہ سارے کام ہمارے سامنے ہو رہے ہیں، پھر بھی ہم لوگ اگر حدیثوں پر شک کریں گے تو کیسے چلے گا؟ قرآن ہمارے لیے کافی ہے، لیکن قرآن جو ہے ہمیں صرف اصول دیتا ہے، اس اصول کی وضاحت کرنے کے لیے ہمیں حدیثوں کی طرف جانا ہی پڑے گا۔ اللہ سے دعا ہے جو صحیح بات میں نے کہی اللہ اسے قبول فرمائے، اور اگر میرے منہ سے کوئی غلط نکل گیا تو اللہ اسے معاف فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔